شمالی کوریا نے پیر کو بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا جو جاپان کے سمندری علاقے میں جا کر گرا۔ جاپان کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کیوجو کی رپورٹ کے مطابق یہ میزائل جاپان کے اسپیشل اکنامک زون تک نہیں پہنچ سکا۔ اس سے قبل جنوبی کوریا کی خبر رساں ایجنسی یون ہاپ نے جوائنٹ چیف آف سٹاف کے حوالے سے اپنی رپورٹ میں کہا کہ شمالی کوریا نے اپنے جنوبی صوبے ہامگیونگ سونٹوک نامی شہر سے جاپان کے سمندری علاقے کی طرف نامعلوم میزائل کا تجربہ کیا۔